औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस्लामी तारीख़ में बहुत सी नामवर शख्सियात ने अपना नाम ज़माने में रोशन किया। उनमें मर्दों के साथ साथ ख़वातीन की एक बड़ी तादाद भी शामिल है। इस्लाम वो वाहिद मज़हब है जो कि मर्दों के साथ साथ ख़वातीन को भी ज़िंदगी के तमाम शोबों में खिदमत सर अंजाम देने का मौका फराहम करता है। मैं साजिद भट्टी और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज़ वो कौन लोग थे, और आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं दुनिया इस्लाम की नामवर 10 ख़वातीन के बारे में इंतहाई मालूमाती और दिलचस्प वीडियो। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। नाज़रीन, यूँ तो तारीख़ में सैकड़ों इस्लामी ख़वातीन के कारनामे मौजूद हैं, लेकिन आज हम आपके सामने उन ख़वातीन में से 10 नामवर ख़वातीन के हालात ज़िंदगी पेश करेंगे। नंबर 1, रज़िया सुल्ताना। रज़िया सुल्ताना 1205 ईस्वी में पैदा हुई। आप अफ़गान गौरी नस्ल से ताल्लुक़ रखती थीं। आप हिंदुस्तान में ख़ानदान गुलामा की 5वीं हुक्मरान थीं। रज़िया सुल्ताना के वालिद गिरामी सुल्तान अल्तुतमिश हिंदुस्तान के हाकिम थे। आपके भाइयों की नालायकी की वजह से आपके वालिद ने अपनी ज़िंदगी में ही आपको अपना जानशीन नामज़द कर दिया। वालिद के फौत होने के बाद आपके भाई रुकनुद्दीन बहराम शाह ने तख्त पर कब्जा कर लिया। रज़िया सुल्ताना खातून होते हुए भी भरपूर सियासी और जंगी जिंदगी गुजार रही थी। आपने अपने भाई से 10 नवंबर सन 1236 ईस्वी को तख्त वापस हासिल कर लिया। आपके भाई ने आपके खिलाफ बैरूनी ताकतों के साथ मिलकर साजिश शुरू कर दी। रज़िया सुल्ताना ने अक्सर साजिशों को नाकाम कर दिया। आखिर 14 अक्टूबर सन 1240 ईस्वी को एक जंगी मार्के में जख्मी होने के बाद आप शहीद हो गईं। रज़िया सुल्ताना की जिंदगी के बारे में मजीद तफसीलात जानने के लिए हमारी पहले से मौजूद वीडियो जरूर देखें। इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। नंबर 9, सैयदा अल हुर्रा। सैयदा अल हुर्रा मराकश में मौजूद रियासत ततवान की मलका थी। आपको बहरी कज़ाकों के गिरोह की मलका भी कहा जाता है। आपने 16वीं सदी के वस्त में इस खित्ते पर हुक्मरानी की। मगरबी बहरा रूम पर आपका मुकम्मल तसल्लुत था। बाद में सैयदा अल हुर्रा ने मराकश के बादशाह अलुतासी से शादी कर ली, मगर ततवान छोड़ने से इनकार कर दिया। लिहाजा सुल्तान अलुतासी को ही फास से ततवान में ही मुंतकिल होना पड़ा। यह तारीख का एक मुनफरिद वाक़या है कि जब शादी के बाद बादशाह अपनी रियासत को छोड़कर दूसरी रियासत में मुंतकिल हुआ। नंबर 8, शजरुद्दुर। शजरुद्दुर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की बेवा थी। आप जिंदगी के इब्तदाई हिस्से में एक गुलाम थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की शहादत के बाद आपने मिस्र की बागडोर संभाली। सन 1250 ईस्वी में आप मिस्र की हुक्मरान बनी। आपके दौरे इक़्तिदार को ही असल में मिस्र में ममलूक बादशाहत की बुनियाद कहा जाता है। 7वीं सलीबी जंग के दौरान आपने मिस्र के महाज पर फौजें भेजकर फतह के रास्ते खोले। आपको मलकातुल मुस्लिमीन भी कहा जाता है। मिस्र के लोगों ने औरत की हुक्मरानी को तस्लीम करने से इनकार कर दिया और आपके लिए बहुत ज्यादा मुश्किलात पैदा हो गईं। अगस्त 1250 में आपने अपने सिपा सालार इज्जतदीन अय्यूबक से शादी कर ली, जो कि पहला ममलूक सुल्तान बना। 1257 ईस्वी में आपके शोहर का इंतकाल हो गया, जबकि उसके कुछ दिन बाद ही आपको भी कत्ल कर दिया गया। नंबर 7, हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह। आप इराक के शहर बसरा में पैदा हुई। आपने अपनी जिंदगी के इब्तदाई अय्याम गुलामी में गुजारे, बाद में आपको आजाद कर दिया गया। आपके वालिदैन आपकी छोटी उम्र में ही इंतकाल फरमा गए। आप एक इंतहाई पाकबाज और नेक सीरत खातून थी। आप सूफी मनश खातून थी और इश्क इलाही आपका मकसद हयात था। आप अपनी जिंदगी का अक्सर वक्त इबादत और रियाजात में गुजारती। आपके मुर्शद हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह थे। आपने एक अरसा गोशा नशीनी में भी गुजारा। बहुत से उलमाए किराम आपके पास न्याजबंदी में हाजिर हुआ करते, जिनमें सफ़े अव्वल में हजरत सुफियान सूरी रहमतुल्लाह अलैह, जो कि हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के हम असर थे। आपकी जिंदगी से बहुत सी करामात भी मंसूब हैं। एक रिवाज ये भी है कि जब आप खाना काबा की जियारत के लिए गईं तो खाना काबा आपके इस्तकबाल के लिए शहर से बाहर आया। 88 साल की उम्र में आपका विसाल हुआ।
نمبر 6، حضرت زینب بنت علی۔ آپ حضرت امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کی ہمشیرہ تھیں۔ آپ کے والد گرامی حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور والدہ ماجدہ سیدہ کائنات حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھیں۔ آپ انتہائی مدبر اور دلیر خاتون تھیں۔ آپ حضرت امام علی مقام کے ساتھ مارکہ کربلا میں بھی شریک تھیں۔ مارکہ کربلا میں حضرت زینب جہاں مرد جانثاروں کا حوصلہ بڑھاتی، وہیں خواتین کو بھی نیا حوصلہ اور ولولہ عنایت فرماتی۔ حضرت امام علی مقام اور ان کے دیگر ساتھیوں کی شہادت کے بعد تمام پاک دامن بیبیوں کی آپ نے حفاظت فرمائی، اور جب تمام اہل بیت کو گرفتار کر کے کوفہ سے شام لے جایا گیا تو آپ سب سے آگے تھیں۔ جب ان قیدیوں کو یزید کے دربار میں پیش کیا گیا تو آپ نے دربار یزید میں ایک ایمان افروز اور ولولہ انگیز خطاب فرمایا، جس میں یزید کے اقتدار کو باطل قرار دے کر شہادت امام حسین کو فتح قرار دیا۔ آپ کے خطاب نے یزید کے دربار میں لرزہ طاری کر دیا۔ 15 رجب سن 62 ہجری بمطابق 29 مارچ 682 عیسوی کو آپ دمشق میں انتقال فرما گئیں۔ آپ کا مزار اقدس بھی دمشق میں واقع ہے۔ نمبر 5، حضرت عائشہ بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ خلیفہ راشد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی اور نبی مکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ مبارکہ اور ام المومنین ہیں۔ آپ نبی مکرم کی انتہائی قریبی اور ہر دل عزیز شریکہ حیات تھیں۔ آپ کو بھی نبی مکرم کے ساتھ انتہائی والہانہ محبت اور عشق تھا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اصول علم پر بھی خصوصی توجہ دی، اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانہ حیات میں ہی وہ خواتین کو احکامات شریعت اور تعلیمات بیان فرمایا کرتیں۔ حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ نے صحابہ اکرام کی بھی رہنمائی فرمائی۔ اکثر دینی مسائل میں صحابہ اکرام آپ سے رہنمائی لیا کرتے۔ آپ سے روایت کردہ احادیث مبارکہ کی تعداد 2210 بیان کی جاتی ہے۔ آپ نے 63 سال کی عمر میں 13 جولائی 678 عیسوی کو مدینہ منورہ میں انتقال فرمایا، اور آپ کو جنت البقیع میں ہی دفن کیا گیا۔ نمبر 4، خولہ بنت ازور۔ خولہ بنت انور ایک مسلمان جنگجو خاتون تھی۔ آپ مشہور صحابی حضرت زرار بن ازور کی بہن تھیں۔ آپ کا تعلق قبیلہ بنو سعد سے تھا۔ آپ نے بہت سی جنگوں میں حصہ لیا اور زخمیوں کی مرہم پٹی کا فریضہ سر انجام دیا، اور بوقت ضرورت عسکری مدد بھی فراہم کی۔ دشمن بھی آپ کی شجاعت اور دلیری کا معترف تھا۔ آپ نے فتوح شام کے سلسلہ کی جنگوں میں حصہ لیا۔ خولہ بنت ازور نے جنگ یرموک میں بھی حصہ لیا۔ آپ کی جرت اور عسکری مہارت کی بنیاد پر آپ کو حضرت خالد بن ولید سے تشبیہ دی جاتی ہے۔ بازنطینیوں کے خلاف بھی آپ اپنے بھائی زرار بن ازور کے ساتھ شانہ بشانہ لڑیں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں آپ کا وصال ہوا۔ نمبر 3، حضرت نصیبہ بنت کعب۔ آپ کا تعلق بنو خزرج کے نجار خاندان سے تھا۔ حضرت نصیبہ تاریخ میں ام امارہ کے نام سے جانی جاتی ہیں۔ آپ حضرت غزیہ بن عمرو کے ساتھ بیعت عقبہ میں شریک ہوئیں، اور اسی موقع پر آپ نے اسلام قبول کیا۔ آپ نے غزوہ احد میں حصہ لیا۔ آپ زخمیوں کو پانی پلاتی رہیں، لیکن جب شکست ہو گئی تو آپ فوراً آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے پہنچی، اور تلوار کے ساتھ دشمن کا ڈٹ کر مقابلہ کیا اور اس کے مذموم مقاصد کو ناکام کیا۔ احد کے بعد آپ نے بیعت رضوان، خیبر اور فتح مکہ میں بھی حصہ لیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جنگ یمامہ میں آپ اپنے بیٹے کے ساتھ شریک ہوئیں۔ مسلمہ کذاب نے آپ کے بیٹے کو شہید کر دیا۔ اس کے بعد آپ خود آگے بڑھیں۔ مردانہ وار لڑتے ہوئے آپ کو 12 زخم آئے۔ اس جنگ میں مسلمہ کذاب بھی واصل جہنم ہوا۔ کہا جاتا ہے کہ ان زخموں کی تاب نہ لا کر آپ کو بعد ازاں شہادت نصیب ہوئی۔ نمبر 2، ام المومنین حضرت ختیجہ بنت خویلد۔ آپ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مبارکہ اور ام المومنین تھیں۔ آپ خواتین میں سب سے پہلی خاتون تھیں جنہوں نے اسلام قبول کیا۔ آپ شادی سے قبل بھی مکہ کی ایک مشہور و معروف خاتون تھیں۔
مکہ کے لوگ آپ کو انتہائی عزت کی نگاہ سے دیکھتے تھے۔ آپ مکہ کی ایک بہت بڑی تاجرہ تھیں۔ 40 سال کی عمر میں آپ نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے شادی کر لی۔ اعلان نبوت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کے خلاف اہل مکہ نے مظالم کے پہاڑ گرانا شروع کر دیے۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہر مشکل گھڑی میں آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی رہیں۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ نے اپنے مال تجارت میں سے ایک بڑا حصہ اسلام کے فروغ اور دفاع کے لیے خرچ کیا۔ آپ کے بطن مبارک سے سیدہ کائنات حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہوئی۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال مبارک 11 رمضان سن 10 نبوی کو ہوا، جو کہ ہجرت کا 3 سال بنتا ہے۔ آپ کے وصال کے بعد نبی مکرم بہت زیادہ رنجیدہ رہتے۔ نمبر 1، سیدہ کائنات حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ نبی مکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی تھیں۔ آپ کی ولادت 20 جمادی الثانی 5 نبوی کو ہوئی۔ آپ حضرت مولا علی شیر خدا کی زوجہ اور حضرت امام حسن و حسین علیہ السلام کی والدہ مائدہ تھیں۔ آپ انتہائی برگزیدہ اور پارسا خاتون تھیں۔ نبی مکرم نے آپ کو جنت کی خواتین کا سردار قرار فرمایا۔ اسلامی تعلیمات میں اہل بیت کو بہت زیادہ اعلیٰ مقام حاصل ہے۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسل کو سید کہا جاتا ہے، اور سید خاندان کو بھی اسلام میں بہت اعلیٰ رتبہ اور مقام حاصل ہے۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوب ترین اولاد تھیں۔ آپ کے تشریف لانے پر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ خالی کر کے ان کو اپنی نشست پر بٹھاتے۔ آپ کی وفات نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے چند ماہ بعد ہوئی، جس کی تاریخ 3 جمادی الثانی سن 11 ہجری بنتی ہے۔ آپ کو جنت البقیع میں دفن کیا گیا۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ بہت جلد ایک نئی معلوماتی ویڈیو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اگر آپ اس ویڈیو کے بارے میں اپنی کوئی رائے دینا چاہیں تو کمنٹ باکس کا استعمال کریں۔